वाला मरीज है, अनोखा मरीज आईसीयू में लेटा हुआ है और अदालत में भी चला जाता है अपने पाँव पे चल के। तो ये ड्रामेबाजी जो है मुशर्रफ साहब बंद करें। अब वो मर्द के बच्चे बने, जरा मर्द बने मर्द। अगर उन्हें पाकिस्तान से बाहर जाना है तो उनके पाकिस्तान से बाहर जाने का रास्ता अदालत से होकर गुजरता है, हुकूमत से होकर नहीं गुजरता। पार्टी के अंदर एक तबका वो कहता है जी इससे हमारी बड़ी हेटली हो जाएगी और हमारा सियासी इमेज ब्रेकअप हो जाएगा, और पार्टी के अंदर एक सेंसिबल जो तबका है जो कहता है कि नहीं, मुल्क जो है वो स्टैंड स्टिल हो गया है, कुछ डेवलपमेंट नहीं हो रही, हर चीज रुक गई है और बहुत सारे अहम इश्यूज हैं जिनको रिजॉल्व करना है। ये एक नॉन इश्यू को इश्यू बना लिया गया है, उसमें मियां शहबाज मुश्किल है, तो वो उन्होंने इनको एडवाइस किया कि इनको जाने दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैस्मिन मंजूर एंड वेलकम टू टुनाइट विद जैस्मिन। नाज़रीन, ये बात सामने आई है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो क़यादत है वो कुछ कन्फ्यूजन का शिकार है, और कन्फ्यूजन का शिकार इसलिए है क्योंकि उन्होंने एक ऐसा पंडोरा बॉक्स खोला है जो अब बात निकली है तो जाहिर सी बात है दूर तक जाएगी, क्योंकि उनके अपने रहनुमा अब क्या कह रहे हैं और किस किस्म के बयानात दे रहे हैं। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ साहब के हवाले से और 2007 में लगाई जाने वाली इमरजेंसी के हवाले से, उसी पर आज हम कुछ कानूनी नुक्ते उठाएंगे। पहली बात तो यह है कि कल 3 घंटे का इजलास हुआ, जिसमें कि कुछ जो उनके लोग हैं, मे बी जो एक हर पार्टी में हॉकिश एलिमेंट होता है, सख्त नजरिए का मालिक, और एक ये होता है जो ये समझता है कि हालात के साथ इंसान को बदलना चाहिए। कुछ लोगों ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को ये मशवरा दिया कि क्योंकि मुल्क में उनकी प्लेट जो है ऑलरेडी फुल है, टीटीपी के साथ इशू, मिलिटेंसी का क्राइसिस, एनर्जी क्राइसिस, फ्रेजाइल इकोनॉमी, इसलिए बेहतर यह है कि इसको अब मुशर्रफ को जाने दिया जाए और अदालत उसके बाद जैसे उनको मामलात को उठाएगी। ये भी आप जानते हैं कि स्पेशल कोर्ट ने कहा कि हमारी ईसीएल की जुरिस्डिक्शन है ही नहीं, इसीलिए उन्होंने हुकूमत ने को खत लिखा, हुकूमत ने उनका नाम ईसीएल से निकालने से इनकार कर दिया है। कहा यह जा रहा था कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की वालदा, जो कि मुसद्दका इत्तलात हैं, काफ़ी अलील हैं, उनकी तबीयत ठीक नहीं है और वो आईसीयू में दाखिल हैं और शायद उनसे ही वो मिलना चाहते हैं। बहरहाल ये एक सेपरेट मैटर है। मैटर ये है कि अभी हाल ही में कुछ वुज़रा उनके बयानात दे रहे हैं, जिसमें कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब के बयानात जो हैं वो मंजर आम पर आ रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि अब मुझे ये लगता है, जो बहुत ही खुशाइन बात है, कि कैनवस बढ़ाया जा रहा है। बात अब परवेज मुशर्रफ तक नहीं रहेगी। उन्होंने ये कहा है कि जो लोग उनके इमरजेंसी के ऑर्डर को जिन्होंने वैलिडेट किया, जिस पर अंगूठे लगाए, उनको भी ट्रायल के मद में लाया जाएगा और उनको भी पकड़ा जाइएगा, और होना भी चाहिए, क्योंकि देखें ना, इमरजेंसी का ऑर्डर निकलता है, एक डिक्टेटर परवेज मुशर्रफ ऑर्डर निकालते हैं, लेकिन उसको वैलिडेट कौन करता है? जब तक उसको कानूनी शक्ल ना दे दी जाए वो इमरजेंसी ही नहीं होती, क्योंकि ये मार्शल लॉ तो है नहीं। 1999 की डिबेट नहीं हो रही, बात तो 2007 की हो रही है। तो उसके अंदर हमने देखा कि जिस दिन इमरजेंसी लगती है उसी के बाद थोड़ी देर बाद हमीद डोगर साहब अपने पूरे काफले के साथ हल्फ उठा लेते हैं और अपनी ही जुडिशरी से अलहदा हो जाते हैं। एक तरफ इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी स्टैंड ले लेते हैं, लेकिन हमीद डोगर साहब ये कहते हैं कि ये बात ठीक है, जो इमरजेंसी लगाई गई चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और सदर की तरफ से उस वक्त वो बिल्कुल ठीक थी, जिसके अंदर ना सिर्फ वो खुद शामिल हैं, फिर सीनियर जस्टिस मोहम्मद नवाज अब्बासी हैं, जस्टिस फकीर मोहम्मद खोकर हैं, जस्टिस सईद अरशद हैं। फिर एक ग्रैंड बेंच बनता है और 24 नवंबर 2007 को इस इमरजेंसी के हवाले से एक डिटेल्ड ऑर्डर आता है। ऑर्डर के अंदर जस्टिस हमीद डोगर साहब, फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, क्या फरमाते हैं, जिन्होंने बाइज्जत तौर पर अपना न सिर्फ टेन्योर पूरा किया, बल्कि उसके बाद उन्होंने अपना टेन्योर खत्म करने के बाद एक बाइज्जत जिंदगी भी गुजार रहे हैं, और उनकी जगह चीफ जस्टिस ने फॉर्मर चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब आए। सुप्रीम कोर्ट ने वैलिडेट किया इम्पोजिशन ऑफ इमरजेंसी एंड प्रोमलगेशन ऑफ द पीसीओ ऑर्डर, जिसके तहत इन तमाम जजेस ने हल्फ उठाया। एक बार फिर ये बात मैं वजाहत कर दूं, 1999 और उससे पहले की बात मैं नहीं कर रही। उन्होंने कहा कि जो ऑर्डर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने किया है, लार्जर बेंच ने कहा कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ was qualified to contest the presidential elections, did not suffer any disqualification under the constitution and the law। यानी कि जो लॉ को मुल्क में इंप्लीमेंट करते हैं, द हाईएस्ट जुडिशियल फोरम,
सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही लॉ की धज्जियां उड़ा दी, ये कह के कि साबिक सदर कंटेस्ट कर सकते हैं, उन्हें कोई आईनी कबाहत ही नहीं है, कोई मना ही नहीं कर सकता उन्हें, उन्होंने आईन ही अमेंड कर दिया। बेंच में हमीद डोगर के साथ जस्टिस इजाजुल हसन, मोहम्मद कायम जान खान, मोहम्मद मूसा लगारी, चौधरी इजाज यूसुफ, मोहम्मद अख्तर शब्बीर और जस्टिस जिया परवेज। डिटेल्ड ऑर्डर में क्या लिखते हैं? सुप्रीम कोर्ट कहता है कि पिछले कुछ दिनों में पूरे पाकिस्तान में एक्सट्रीमिज्म, टेररिज्म, सुसाइड अटैक्स, हैंड ग्रेनेड, मिसाइल, माइंस और अटैक्स ऑन द आर्म्ड फोर्सेस एंड लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज अरूज पर हैं। और सबसे बड़ा क्लाइमेक्स होता है 18 अक्टूबर 2007 को, जिसके अंदर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की वापसी पर उनकी रैली पर अटैक होता है और 150 से ज्यादा लोग हलाक हो जाते हैं और 500 से ज्यादा जो है वो सीरियसली इंजर्ड होते हैं। इस सिचुएशन में इशुएंस ऑफ पीसी ऑर्डर ऑफ 3 नवंबर ऑफ 2007 और 2 और ऑर्डर्स referred above as similar to decision prevailed on the 5th of July 1977 और अक्टूबर 1999 को भी कवर दे देते हैं और कहते हैं कि उसी जैसे हालात थे, इसीलिए आईन को इन अबेंस रखा जाता है, एब्रोकेट नहीं किया जाता। हमारा आज का सवाल यह है कि ये जजेस क्यों कानून के शिकंजे से बाहर हैं और ये क्यों एक इज्जत की जिंदगी गुजार रहे हैं, जबकि पीसीओ के ऑर्डर पर न सिर्फ इन्होंने अमल दरामद किया बल्कि पूरी असेंबली से करवाया। तो कानून किसने तोड़ा? हमीद डोगर एंड कंपनी। राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, और हमें ज्वाइन किया है दी ऑनरेबल बैरिस्टर शाहिदा जमील साहिबा, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट, लीगल एक्सपर्ट। थैंक यू बैरिस्टर साहिबा, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। मेरीन अनवर राजा साहिबा कौमी असेंबली की मेंबर रह चुकी हैं, वजीर रह चुकी हैं और पीपल्स पार्टी की एक सीनियर रुकन है। अली मोहम्मद साहब कौमी असेंबली के मेंबर हैं, तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है और उनके एक सीनियर रुकन है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ लाने का। मैं सबसे पहले तो थोड़ी सी याददाश्त ताज़ा करा देती हूँ, क्योंकि जस्ट टू रिमाइंड एवरीबडी, अभी जो ख्वाजा आसिफ साहब के लेटेस्ट बयानात आ रहे हैं उन्होंने कहा जिन्होंने अंगूठे लगाए थे ना पीसीओ पे उनका भी एहतसाब होगा। ठीक है, तो मेरे ख्याल से वो शुरू होगा जजेस से, तो फिर उसके बाद वो चला जाना चाहिए असेंबलीज तक, क्योंकि असेंबली ने वैलिडेट किया, फिर कहा हम वर्दी में 6 दफा इलेक्ट करवाएंगे, फिर इलेक्ट भी कर लिया। दूसरी बात यह है कि यहां पर मुझे एक बहुत बड़ी कॉन्ट्रडिक्शन नजर आ रही है, आपकी मैं मेमोरी के लिए रिफ्रेश करती हूँ। जब साबिक सदर परवेज मुशर्रफ प्रेसिडेंट ही थे और प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने अभी हल्फ नहीं लिया था, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने पीपल्स पार्टी के साथ कमिटमेंट के तौर पे काबीना में शिरकत की थी जी। तो वो हल्फ लेने के लिए मुशर्रफ साहब के पास तशरीफ ले गए थे। हाशमी साहब अलबत्ता एक वाहिद शख्स थे जिन्होंने मुशर्रफ साहब से हल्फ लेने से इनकार कर दिया था। बैरिस्टर साहिबा ये बताइएगा, अब परवेज मुशर्रफ साहब एक मुजरिम है या मुलजिम है? फिलहाल तो मुलजिम है ना? मुलजिम है, ओके। तो मुलजिम परवेज मुशर्रफ, और जो मैंने बयान किया अपनी ओपनिंग स्टेटमेंट में, जो मुलजिम की पूरी चीज को जिन्होंने एक लीगल कवर दिया, हमीद डोगर और उनके साथ सारे जजेस बड़े एहतराम के साथ, क्या उनको फौरी तौर पर इस मुकदमे में मुलव्वस करके कोर्ट में नहीं पेश करना चाहिए? देखिए, ये उनके ऊपर प्रोसिक्यूशन ने अपने फैसले किए कि वो एक ही शख्स को पकड़ेंगे। बहुत से लोग, अगर आप प्रोक्लेमेशन देखते हैं, प्रोक्लेमेशन तो उसमें बाकायदा जिक्र है, काफी लंबी तवील लिस्ट है लोगों की। मसलन उसके अंदर उन्होंने प्राइम मिनिस्टर शौकत अजीज साहब, गवर्नर्स ऑफ ऑल प्रोविंसेस, फिर चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ, चीफ ऑफ आर्म्ड फोर्सेस, वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, को कमांडर्स पाकिस्तान और वगैरह दीगर लोगों से उन्होंने बाकायदा मशवरा किया, जिसके अंदर ना सिर्फ डिलिब्रेशंस लेकिन वहाँ फैसले भी हुए उन फैसलों के मुताबिक, यानी एक इज्तिमाई तौर पे समझिए कि ये प्रोक्लेमेशन आती है, उसके बाद वैलिडेशन भी आती है। नतीजा ये है कि इसके दायरा इसका काफ़ी वसी है, मगर क्योंकि प्रोसिक्यूशन हाथ में होती है गवर्नमेंट के, एग्जीक्यूटिव के, उन्होंने फैसला किया है कि वो चौधरी इफ्तिखार साहब की जो 31 जुलाई की जो 2009 की जजमेंट है, क्या है वो जरा बताइए। उसके अंदर उन्होंने कहा है कि सबसे पहले कि वो डोगर कोर्ट के फैसले को नहीं मानते क्योंकि वो खुद उससे फायदा उठाएंगे। ही स्टैंड्स टू गेन
benefit from that judgment. جی افتخار چودھری جی مگر اس میں کانٹرڈکشن کیا ہے, تضاد یہ ہے کہ خود چیف جسٹس صاحب اگر وہ 31 جولائی کے آرڈر دے رہے ہیں اس کے خلاف تو ہی آلسو اسٹینڈس ٹو گین, ہی از آلسو گیننگ بیکاز چیف جسٹس بن گئے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اصل چیف جسٹس ہوں, تو ان کا بھی اسی کیس میں بیٹھنا, انہی کی جو اصول انہوں نے کہا ہے وہ خود اصول ان کے سامنے کھڑی ہوتی. لیکن کیا اس آرڈر میں, جی بتا دیجیے گا, یہ بھی تھوڑا معذرت کے ساتھ میں ایڈ آن کر دوں, کیا فارمر چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب نے اپنی ججمنٹ میں ان تمام ججز کے حوالے سے بھی دیا کہ یہ بھی جج نہیں تھے, یہ بھی غدار تھے؟ انہوں نے کہا اوکے ان سب نے غلط ہے, یہ ججز بن نہیں سکتے کیونکہ کوئی جو انہوں نے ویلیڈیشن کی ہے وہ سب غلط ہے, کیونکہ آپ جج نہیں بن سکتے اپنے کاز میں. جب انہوں نے ایک اصول قائم کر لی اور ہم مان لیتے ہیں اسے, تو وہ تو اصول تو ان کو 31 جولائی میں بھی ہٹ کرتی ہے, وہ کیسے ویلیڈیٹ ہوتا ہے؟ کیونکہ اس میں چیف جسٹس افتخار صاحب اپنے آپ کو بحال کر رہے ہیں. نہیں وہ تو چلے گی. دوسری چیز جو مسئلے کی بنتی ہے وہ یہ ہے کہ ڈوگر صاحب کی نوٹیفیکیشن جو تھی کہ آن ریٹائرمنٹ آف جسٹس ڈوگر, جی ریٹائرمنٹ ری انسٹیٹمنٹ آف چیف جسٹس ہو رہی ہے. یعنی کہ حمید ڈوگر صاحب جب ریٹائر ہوں گے تو چیف جسٹس افتخار چودھری ری انسٹیٹ ہو جائیں گے, بحال کیا جائے گا. دیکھیے ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی دنیا میں, اگر ریٹائرمنٹ ہے تو پھر دوسرا اپوائنٹ ہوتا ہے. ہاں پچھلا نہیں آ جاتا. پچھلا ری انسٹیٹمنٹ کا مطلب ہے کہ پچھلا غلط تھا, ری انسٹیٹ ہو گیا کیونکہ جو پچھلا تھا غلط تھا. یہاں پہ جب وہ ریٹائر کر رہے ہیں اس کے مطلب وہ قانونی طور پہ ریٹائر ہو رہے ہیں. تو علی محمد صاحب یہ تضاد ہے, بہت سے جو تضادات ہیں جن کا کچھ میں نے بھی ذکر کیا اور بیرسٹر صاحب نے اپنا لیگل اوپینین بھی دیا. مجھے یہ بتا دیجئے کہ یہ جن لوگوں نے اس ایمرجنسی کو ویلیڈیٹ کیا, اسپیشلی جو یہ ججز تھے جو افتخار محمد چودھری کی جگہ سیٹ پر بیٹھے رہے, وہ پورا ان کا ایک ٹینیور انہوں نے کمپلیٹ کیا, انہوں نے ویلیڈیٹ کیا, ایک پوری ججمنٹ نکال دی, ریٹائرمنٹ ہوئی ان کی, اور بینیفٹس لے رہے ہیں, ایک عزت کی زندگی گزار رہے ہیں. وہ کیسے بچے ہوئے ہیں اب تک, کس قانون کے تحت بچے ہوئے وہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. سب سے پہلے تو میں ابتدا کروں گا قرآن کی ایک آیت سے جی کہ اعدلوا هو اقرب للتقوی, ڈو جسٹس اٹس کلوز ٹو پائٹی. عدل کرو یہ تقوی کے نزدیک ہے. اب اس میں دیکھیں دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں کہ اس کیس کو آپ نے پولیٹیکلی لینا ہے یا اس کو آپ نے کانسٹیٹیوشنلی لینا ہے. اب جس طریقے سے سوری ٹو سے لیکن میاں نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ جس طرح اس کو ابھی تک انہوں نے ٹیک اپ کیا ہے, اس کو انہوں نے مور اور لیس پولیٹیکل رنگ زیادہ دیا ہے, کانسٹیٹیوشنل کم دیا ہے. اور اس میں مشرف صاحب کے وکیلوں نے بھی کوئی ہیلپ نہیں کی. انہوں نے جس طریقے سے ان کو روکے رکھا, عدالت نہیں آنے دیا, مطلب جو اگر عدالت وہ کتنے مہینوں بعد آئے ہیں پہلے ہی آ جاتے. اب اس میں جو امپورٹنٹ ترین بات ہے کہ آپ آرٹیکل 6 لگانے جا رہے ہیں, تو بیرسٹر صاحبہ موجود ہیں لیکن میں بھی ایک چھوٹا موٹا وکیل ہوں, پریکٹسنگ لائر ہوں. میں عرض کروں گا کہ آرٹیکل 6 میں آپ کے پاس کوئی یہ سہولت نہیں ہے کہ آپ نے آرٹیکل 6 کا سب سیکشن 1 لگانا ہے, یا اس میں اور نہیں ہے کہیں بھی کہ آپ کی مرضی ہے کہ 1 لگاتے ہیں کہ 2 لگاتے ہیں. آرٹیکل 6 لگے گا ان ٹوٹیلٹی. اب اگر آپ انصاف چاہتے ہیں تو انصاف جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے پھر ان ٹوٹیلٹی ہوتا ہے, سلیکٹیو جسٹس نہیں ہونی چاہیے. نیورنبرگ ٹرائل جس طرح چلے جو ونر جسٹس ہوتی تھی وہ نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا کانسٹیٹیوشنل ریکارڈ, پولیٹیکل ریکارڈ آپ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں, جس لوگوں نے ملٹری کوز کیے ہیں ان کو بالکل سبق سکھانی چاہیے. لیکن آپ ایسے طریقے سے جائیں کہ آپ کے پیچھے آپ کی عوام, پولیٹیکل فورسز اور آرمی بھی پھر کھڑی ہو. اب دیکھیں اس میں دو چیزیں. آرٹیکل 6 کا سب سیکشن 1 کہتا ہے جس بندے نے یہ جو ہے ڈرامہ رچایا, جس نے بھی ملٹری کو کیا, اس کو جو ہے آرٹیکل 6 لگاؤ. آرٹیکل 6 کا سب سیکشن 2 کہتا ہے کہ جس نے ابیٹنگ کی, کولیبریٹنگ کی, اس کو بھی اس کے ساتھ شامل کرو. سب سیکشن 2 بھی ایک بڑی امپورٹنٹ بات کرتا ہے جو 18th امینڈمنٹ کے بعد آئی تھی, اور وہ یہ تھی کہ کسی بھی کورٹ, یہ اس کے الفاظ ہیں, اینی کورٹ انکلوڈنگ سپریم کورٹ جو ایپیکس کورٹ ہے ہمارا آنریبل, اور ساتھ ساتھ کسی بھی ہائی کورٹ کے پاس کوئی اختیار نہیں کہ اس کو ویلیڈیٹ کر سکے 18th امینڈمنٹ کے بعد. اب اس کو آپ پروسپیکٹیو لگانا چاہتے ہیں یا ریٹروسپیکٹیو, وہ دیٹ از این آرگومنٹ جو کہ ڈیبیٹیبل ہے. لیکن کوسچن یہ کہ دیکھیں بہت سے لوگ اس چیز میں مشرف کو بچانے کی کوشش میں کہتے ہیں کہ بھئی آپ جو ہے تو اس میں ایبیٹرز کو بھی لائیں. میں کہتا ہوں کہ آرٹیکل 6 لگانا ہے تو پورا لگائیں, ایبیٹرز کو بالکل آنا چاہیے, لیکن آپ ڈیٹرمن کریں کہ ایبیٹرز اس میں کولیبریٹرز کون ہیں. دو چیزیں, کیا آپ کہتے ہیں کہ آرمی کے نیچے جو چیف آف دا آرمی سٹاف ہوتا ہے جس طرح مشرف صاحب اس زمانے میں تھے, تو ان کے نیچے جو آرمی کے لوگ آتے ہیں کیا وہ ایبیٹرز یا کولیبریٹرز ہیں؟
اور وہ جو ججز جنہوں نے ان کو ویلیڈیٹ کیا کہ وہ ابیٹرز یا کولیبریٹرز ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آرمی میں ایک آرڈر ہوتا ہے کہ سپیریئر، اور جو آرڈر ہوتا ہے نا، یو کین ناٹ سے نو، کیونکہ پھر آپ کا کورٹ مارشل ہو جاتا ہے. تو اس میں تھوڑا ڈیفرنس کرنا ہوگا، کیونکہ ہمارے پاس ایسی مثالیں موجود ہیں. جسٹس وجی الدین صاحب جو ہماری پارٹی کے ہیں، اور اپنا جو ہاشمی صاحب ہیں جو پی ٹی آئی میں ہیں آج کل، جنہوں نے انکار کیا تھا کہ نہیں میں نے اوت لینا. اب ایسی بھی مثالیں، وجی الدین کسی نے ٹانگ نہیں دیا، وجی الدین صاحب عزت سے گھر چلے گئے، آج ان کا نام عزت سے فخر الدین جی ابراہیم صاحب، انہوں نے انکار کیا، انہوں نے ریٹائرمنٹ لے لی. لیکن مثالیں ایسی موجود ہیں کہ ایسے ججز موجود ہیں، ایسے ججز موجود ہیں جنہوں نے انکار کیا کہ میں نے ملٹری کو ویلیڈیٹ نہیں کرنا. تو یہ جو جن ججز نے ویلیڈیٹ کیا، جی دیکھیں میں مہرین آپ کے پاس اپنا کوشچن لے کے آ رہی ہوں. ایک چھوٹا سا کامنٹ میں علی آپ سے یہ لینا چاہتی ہوں. مجھے یہ بتا دیجئے کہ امین، اگر آپ کا یہ سٹینڈ ہے ایز اے پولیٹیکل پارٹی، دیکھیں پولیٹیکل پارٹی جو جمہوریت ہوتی ہے نا، جو پولیٹیکل پارٹی کہتی ہے اپنے منشور کے مطابق اس کو وہی ڈیلیور کرنا پڑتا ہے، ورنہ اٹ از اے بگ کوسچن ان دا مائنڈز آف دا پیپل. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ آج سعد رفیق صاحب ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ مرد کے بچے بنے اور آ جائیں اور سہارے نہ لیں. کیا سعد رفیق صاحب کالی پٹی باندھ کے یہاں گئے تھے مشرف کے پاس حلف اٹھانے؟ اور اگر گئے تھے تو آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اس پولیٹیکل موو کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ Is this not hypocrisy؟ ہم تو ایک بات کرتے ہیں ایز اے پولیٹیکل پارٹی، پاکستان تحریک انصاف، کانسٹیٹیوشن کی حکمرانی ہونی چاہیے، انصاف جو ہے دکھتا نظر آنا چاہیے. لیٹ جسٹس بی ڈن، وہ کہتے ہیں ایون اف دا ہیون فالز. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ جسٹس مسٹ ناٹ اونلی بی ڈن بٹ سین ٹو بی ڈن. تو ایک تو یہ ہے کہ مشرف کے خلاف آپ نے کیس سٹارٹ کیا ہے، لیکن آئین کے تقاضے پورے کریں، لیکن ساتھ ساتھ اس کو سنگل آؤٹ بھی نہ کریں، اس کو ونڈیکیٹ نہ کریں کہ ہماری سپاہ کو یہ لگے کہ ہمارے سابق سپاہ سالار کو کسی ذاتی انتقام کا جو ہے نشانہ بنایا جا رہا ہو. تو اس کو ایسا کریں کہ نہ اس کو ذاتی انتقام کا نشانہ بنائیں اور نہ اس کو فری وے ایگزٹ دیں. کیونکہ اگر آپ اس بنیاد پہ، مجھے ہمدردی ہے، بیگم صاحبہ بیمار ہیں، لیکن کتنے ہی 302 324 کے اور ٹیررزم کے سیکشن 788 کے نیچے دنیا جہان کا لوگ جیلوں میں پڑا ہے، کہ آپ ان سب کو یہ فری وے دے رہے ہیں. تو پھر آپ کا آرٹیکل 25 کدھر جاتا ہے کہ آپ سب بندہ برابر ہے. مہرین یہ بتائیے گا، نے فرمایا تھا ایک منٹ کہ میں نے تم آپ کا سے موقف پہلے سن لیا. قوم اس لیے تباہ ہوئی کہ امیر کے لیے قانون اور غریب کے لیے. اور اب جہاں تک یہ اپنا خواجہ سعد رفیق صاحب کی بات ہے، تو آپ اوت لیتے ہوئے تو آپ نہیں شرماتے، آپ اوت لیتے ہوئے نہیں شرماتے. ہاشمی صاحب بھی تو تھے نا، انہوں نے اوت نہیں لیا تو کیا ان کا کھانا بند ہو گیا؟ لیکن جہاں وہ لوگ جنہوں نے آئی جی آئی بنائی، جنہوں نے آئی جی آئی کے ذریعے اپنی گورنمنٹ بنائی، جنہوں نے ضیاء الحق کو سپورٹ کیا، جنہیں جیلانی کی گورنمنٹ سیاست کا آغاز کیا، وہ کس جمہوریت کی بات کرتے ہیں؟ ڈیویٹ کر گئے تھوڑے. لیکن اوکے، یہ جو ضیاء الحق کا آرڈر ہے اسی سے کمپیئر کیا گیا تھا، امیر ڈوگر نے کمپیئر کیا تھا ان حالات کو. میرین یہ بتائیے گا، آپ لوگوں نے پہلے ریزسٹ کیا، چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کی موومنٹ چلی، جو بھی ہوا وہ ایک الگ میٹر تھا. اس وقت اب حکومت کا موقف تھوڑا تبدیل ہوتا نظر آ رہا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں، شاید پریشر ہے یا نہیں ہے مجھے نہیں پتا، یہ کیس سیاسی بنیادوں پہ پاکستان کی تاریخ میں یاد رکھا جائے گا، یا یہ اس کو کہ کانسٹیٹیوشنل تقاضوں کو پورا کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے آپ کی کابینہ کے حصہ بنے تھے یہ آج کی حکومت کے جو وزراء ہیں، اور یہی لوگ مشرف سے حلف بھی لینے گئے تھے. تو یہاں مجھے بہت بڑا ایک تضاد نظر آ رہا ہے. اب اس کو آپ کیسے سمجھتی ہیں کہ اس پہ لوگ سمجھیں گے کہ کمپلیٹ انصاف ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جیسمین، بات یہ ہے کہ ایک بیان بازی ہے اور ایک قانون کا رستہ ہے. دیکھیے پروسیکیوشن نے اپنے کیس کو، اپنی فائل کو کمپلیٹ کرنا ہے. اس کے بعد ایک قانونی پہلو میں آپ کو بتا رہی ہوں، اس کے بعد 342 کے بیان ہوں گے مشرف صاحب کے، اور ان سے پوچھا جائے گا اگر کوئی وہ اپنا ڈیفنس دینا چاہتے ہیں. اپنے ڈیفنس میں جو وہ چیز لے کے آتے ہیں، جو امپورٹنٹ بات ہے، اگر وہ یہ کہتے ہیں، یہ تمام ججز کی بھی بات کرتے ہیں، اور مدر آف یہ 3 نومبر جو ہے وہ 99 ہے جب ان کو وردی کے اندر اختیار دیا گیا تھا. پھر اختیار تو دیا نا اسی جوڈیشری نے دیا. ابھی آپ 3 نومبر کی بات کرتی ہیں، آپ نے ان سارے ججز کا نام تو لے لیا، کیونکہ اب ٹرائل یہاں سے شروع ہو رہا ہے، آرٹیکل 6 یہاں سے لگ رہا ہے. اگر پرویز مشرف صاحب کہہ دیتے ہیں کہ مجھے 3 سال چودھری افتخار نے دیا تھا اور ان کی ٹیم نے دیا تھا، تو پھر کیا وہ معاملہ بھی، وہ مدر آف دس ٹرائل جو ہے، جو ان کی ماں ہے، اس کو بھی پھر دیکھا جائے گا.
اور جو یہ اس کا قانونی پہلو ہے اور پھر اس پہ بات کی جائے گی. اس میں بہت دن نہیں لگیں گے, 2 ہفتے 3 ہفتے. یہ جو ٹرائل ہو رہا ہے اس وقت اسپیشل کورٹ بنی ہوئی ہے, اور یہ جو کہا گیا ہمارے بھائی کی طرف سے کہ آپ کا رستہ عدالت سے ہو کے باہر جاتا ہے, تو اگر عدالت کے پاس یہ جاتے ہیں 199 میں اور عدالت اجازت دے دیتی ہوں کہ ملزم ہیں, تو کیا پھر ان کا رستہ کلیئر ہے, یہ باہر جا سکتے ہیں؟ یہ جو اتنی سخت بیان بازی ہے, اب اس کا میں پولیٹیکل اینگل آپ کو دے رہی ہوں, یہ جو اتنی سخت بیان بازی ہو رہی ہے یہ کیوں ہو رہی ہے؟ میں تو اس کی سمجھ نہیں سک رہی کہ جی باہر آپ کو جانے نہیں دیں گے اور یہ نہیں کرنے دیں گے اور آپ کو وہ نہیں کرنے دیں گے. بھئی بات یہ ہے کہ 3 نومبر ہوتا ہی نہ, اگر 99 کو ہم دیکھ لیتے, جب ان کو 3 سال وردی کے اندر دیے گئے کہ آپ آئین کو بدل سکتے ہیں, آپ آئین کو چینج کر سکتے ہیں. یہ دیکھیے بالکل سچی اور جو سادہ بات ہے وہ بات یہ ہے کہ ہم تمام پولیٹیکل پارٹیز یہ چاہتی تھیں کہ ایک آئین شکن آ کے بیٹھ گیا ہے پرویز مشرف, اور ایک کمپین چلائی جائے. کمپین میں پھر افتخار چودھری صاحب نے بھی ان کو نہ کر دیا تھا, گو کہ انہی کے لگائے ہوئے وہ جج تھے. میں یہ کہتی ہوں کہ آپ پرویز مشرف صاحب کو, ان کی والدہ بیمار ہے, اللہ ان کو صحت دے, ماں سب کی سانجھی ہوتی ہے, مگر یہ جو پرویز مشرف صاحب 3 مہینے سے بیٹھے ہوئے ہیں ادھر ہسپتال میں, جی ہسپتال میں بیٹھے ہوئے, 25 کروڑ روپیہ ان کے اوپر لگا دیا گیا ہے. ایک ٹیکس پیئر سوال کرتا ہے کہ جو میں ٹیکس پے کرتا ہوں وہ کہاں خرچ ہو رہا ہے, اور دوسرا سوال یہ کرتا ہے کہ کیا اس ملک میں غریب کے لیے انصاف دوسرا اور امیر کے لیے کیا الگ انصاف ہے؟ میں یہ کہتی ہوں کہ آج پاکستان کا آئین, پاکستان کا قانون اور پاکستان کا جو امیج ہے وہ کٹہرے میں کھڑا ہوا ہے. کٹہرے میں اس لیے کھڑا ہوا ہے کہ دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے, کیا آپ انصاف کریں گے یا پھر کسی مصلحت کے تحت ایک عامر کو اندر یا باہر یا کہیں پہ بھی آپ اس کو چھوڑ دیں گے. میں یہ کہتی ہوں کہ یہ جو آپ 3 نومبر کی بات کرتے ہیں, اس کی جو ماں ہے, اس کی جو مدر ہے وہ ہے 99, جہاں پہ یہ آئے, یہ بیٹھے, انہوں نے تمام جو ہیں وہ معاملات کو کیا. تو اگر آپ ان ججز کا نام لیتے ہیں تو پھر آپ کو ان ججز کا بھی نام لینا پڑے گا, پولیٹیشینز کا نام لینا پڑے گا, ان فوجیوں کا نام لینا پڑے گا جنہوں نے ان کے انڈر ہاں کی, ان بیوروکریٹس کا نام لینا پڑے گا. اسی لیے میں نے کہا کہ یہ ایک اسپیشل کورٹ جو 3 ممبران کے اوپر, 3 ججز کے اوپر مشتمل ہے, یہ اسپیشل کورٹ فیصلہ کرے گی, پروسیکیوشن اپنا ایویڈنس دے گا, اور اس کے بعد پرویز مشرف صاحب اپنی ڈیفینس دیں گے, اپنے بارے میں اگر وہ کسی کو پیش کرنا چاہتے ہیں تو وہ پیش کریں گے, وہاں سے یہ معاملات آگے چلیں گے. یہ جو بیان بازی ہو رہی ہے, مجھے تو ایسے لگ رہا ہے کہ وزراء اتنے سخت بیان اس لیے دے رہے ہیں کہ شاید ان کا رستہ کھلا ہوا ہے, وہ باہر جانا چاہتے ہیں, اور یہ بال جو ہے وہ کورٹ میں پھینکنا چاہتے ہیں, عدالت کو دینا چاہتے ہیں, بھئی تم اجازت دے دو, کیونکہ وہ بھی مجرم ثابت نہیں ہوئے, وہ بھی ملزم ہیں. تو اس قانون اس کا کوئی سیاسی اینگل نہیں ہے, سیاسی اینگل دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور میں ایک اور بات کہنا چاہتی ہوں کہ ججز کو بہتر ہے وہ خاموش رہیں. ججز کا کام ہے کہ وہ اپنی ججمنٹ میں لکھ کے بات کریں, نہ کہ کورٹ میں. میں نہیں سمجھتی کہ اس طرح کے ہونا چاہیے. پاکستان ایک بہت نازک موڑ سے گزر رہا ہے. یہاں کے ججز کو, یہاں کے پرائم منسٹر کو, یہاں کے پریزیڈنٹ کو, لیڈر آف اپوزیشن کو, چیف منسٹرز کو, گورنرز کو, ممبر پارلیمنٹ کو, نہ کہ تمام لوگوں کو بہت سوچ سمجھ کے بیانات دینے چاہیے, کیونکہ اس وقت آپ کے پاس باہر سے بھی ایسی فنڈنگ آ رہی ہے, اندر سے بھی ایسی فورسز جا رہی ہیں. اچھا اگلے 10 سال میں اس کا فیصلہ ہوگا. اوکے, ایک سیکنڈ, میں لیٹ می ٹیک اے شارٹ بریک کے بعد میں یہ پوائنٹ بھی اٹھاؤں کہ جو 3 گھنٹے کی ڈیلیبریشن اندر ہوئی, پارٹی سے جو میاں محمد نواز شریف کی ملاقات ہوئی, اس کے بعد اطلاعات یہ آئی ہیں کہ کہنے میں یہ آ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ چاہ رہے تھے کہ معاملات طے ہو جائیں اور ای سی ایل سے ان کا نام ہٹا دیا جائے, اگر وہ جانا چاہتے ہیں تو جائیں اور پھر کورٹ کے مطابق چلیں. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو بضد ہیں کہ نہیں, اس کو نہیں کرنا, ہم نے ای سی ایل پہ نام نہیں ہٹانا, ٹرائی کرنا ہے. لیکن جو اس میں ایک امپورٹنٹ بات آتی ہے, میں آپ کو خواجہ آصف کی اسی سٹیٹمنٹ کے پاس لے جاتی ہوں بریک کے بعد, جو انہوں نے کل دی تھی اسمبلی میں. انہوں نے کہا جی فوج اور پاکستان کی حکومت ایک پیج پہ ہے. تو اس کا مطلب میرے لیے تو یہ ہوا کہ پارلیمنٹ میں کھڑے ہوئے قومی اسمبلی کے ممبر یہ کہہ رہے ہیں کہ پاک فوج اور حکومت دونوں
मुल्क के साबिक चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ पर ट्रायल करना चाहते हैं और दोनों एक पेज पे हैं। अगर ये बात है तो बहुत अच्छी बात है, फिर सबको पकड़ना चाहिए। इसी पे बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बैरिस्टर साहिबा, हुकूमत और फौज एक पेज पर है मुशर्रफ के मामले में। इस बात का मुझे बिल्कुल इट्स an non-democratic statement. Non-democratic also doesn't make sense. क्या क्योंकि मतलब वो इस बात खुद का? कह रहे हैं या तो है कि जॉइंटली हम सुनते तो कुछ यकीन होता, दूसरा है कि इस वक्त उनको इस तरह मुलव्वस करने की क्या जरूरत है? क्यों आप घसीट रहे हैं कि जैसे तासुर दे रहे हैं कि नहीं है सेम पेज पे? यानी दो तरफ से बात आ सकती है, तो उनको फौज को इस मामले में घसीटना उसकी, और फिर इस तरीके से जो बात करेंगे जी एक और चैनल में कि जी उन्होंने माफी मांग ली मुशर्रफ ने, यानी बड़ी कोशिश, माफी भी मांगने के लिए तैयार हैं, बहुत कुछ करने के लिए तैयार कहने हैं की और बात माफी है। के लिए भी वो ये आ सब गए। गलत है, सब ठीक सब है। नॉनसेंस है। सीधी बात है कि कोशिश की जा रही है ना किसी तरीके से इस ट्रायल के जरिए मुशर्रफ की तो एक, और दूसरा है कि फौज के ऊपर भी किसी के कोई कालिक लग जाए, कोई उनका मुंह काला किया जाए। कोशिश की जा रही किसी तरीके से मायूब अंदाज में उनके ऊपर किसी तरह कोई ना कोई धब्बा लगाया जाए। नहीं, अगर परवेज मुशर्रफ मुजरिम साबित हो जाते हैं, इसमें साबिक सदर उनको साबित हो कहें जाते हैं, मुझे बड़ा मरहला है की आवाज यास्मीन बहुत दूर से जी, आ रही है। बड़ा मरहला है इसका। नहीं अभी ठीक हम है, कह भी लेकिन मैं सकते एक बात कर रही हूँ कि अगर ये ट्रायल केस जब चलेगा, कौन कौन पेश होगा? DGISI, सब बहुत से लोग पेश मतलब ये होंगे भी या नहीं? देखिए, जनरल कियानी, ये तो हमें देखना है कि उनके तरफ से लिस्ट ऑफ विटनेसेस क्या थी, जो गवाह हैं। नहीं देखे ना, लेट्स से कि ये जो अली मोहम्मद ने बात की है, ये इन टोटलिटी आप देखेंगे ना, आइन का ए और बी अलग तो नहीं कर सकते। जब ए आपने कर लिया तो सेकंड स्टेप बी होगा। नहीं, इसमें मसला यह है कि एग्जीक्यूटिव के पास प्रोसिक्यूशन की पावर है। अब उन्होंने फैसला किया कि वो एक शख्स को निशाना बनाए तो सिलेक्टिव होगा ना। सारी दुनिया में तमाम चर्चा होगा कि ये सिलेक्टिव अप्रोच क्यों किया जाए। कानूनी तौर पर ये हो सकता है। कानून के मुताबिक अगर आप चलेंगे तो आर्टिकल 6 को पूरी तरह देखते हुए सब जितने आएंगे सब उसके अंदर मुर्तकब आएंगे। आप अगर सिलेक्टिव करेंगे तो वो फौरी तौर पे किसी भी दुनिया के मुआशरे में, किसी दुनिया के सिविल सोसाइटी में नहीं माना जाएगा कि ये जो कार्रवाई की जा रही है मुनसिफाना है, ये बल्कि वो कहेंगे कि ये एक किस्म की विच हंट है। अली मोहम्मद, ये बताइएगा, कौमी असेंबली के फ्लोर पर आप उस वक्त मौजूद थे जब ख्वाजा आसिफ ने ये स्टेटमेंट दी थी? अली देखिए, ख्वाजा साहब जो हैं तो इसको आई डोंट नो थोड़ा सुल्तान राही वाला टच देना चाह रहे हैं। ये बड़ा सीरियस इशू है। अच्छा, सबसे पहले तो हमने ये फैसला करना है कि क्या हमने ये मिलिट्री कूच का रास्ता रोकना है कि नहीं रोकना। अगर आप कहते हैं कि हमने मिलिट्री कूच का रास्ता रोकना है तो मेरी एक इसमें राय आ जाती। ठीक, मिलिट्री कूच का रास्ता जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल मैनेवरिंग से और कोर्ट्स में केसें करने से मिलिट्री कूच का रास्ता कभी नहीं रुकेगा। मिलिट्री कूच का रास्ता रुकेगा जब आप इस पाकिस्तान की 20 करोड़ आवाम को वेलफेयर स्टेट देंगे, जब लोगों को रोटी, कपड़ा और मकान मिलेगा, रोजगार मिलेगा, तालीम मिलेगी, अमन मिलेगा और वो खुश होंगे। आपके पीछे पॉलिटिकल बैकिंग होगी, किसी फौजी को जरूरत नहीं होगी कि आपके प्राइम मिनिस्टर हाउस पे आ सके। एक बात। दूसरी, अगर आप कहते हैं कि हमने रिकॉर्ड अपना स्ट्रेट करना है तो हम इधर 4-5 मेंबर बैठे हुए हैं बड़े अदब के साथ, खुदा न खास्ता हम सब एक जुर्म करते हैं। हाँ, हर बंदा एक ही जुर्म करता है, लेकिन उसमें से मुझे पकड़ के अदालत में कटहरे में खड़ा कर दिया जाता है और बाकियों को छोड़ दिया जाता है। तो हमसे तारीख ये पूछेगी कि वो काम जो अयूब ने किया, वो काम जो ज़ियाउल हक ने किया, वो काम जो मुशर्रफ ने किया, वो काम जो सिविल मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने किया, तो इन सबको छोड़ के देखिए पोस्टमस भी केसेस होते हैं। बैरिस्टर साहब बैठी हुए हैं, यूके में ऐसी मिसालें मौजूद है कि एक बंदे को गलत फांसी लगी और 50-60 साल बाद ऐसे केसेस मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन में पढ़े कि 50-60 साल बाद उस पर केस हुआ और उसको बरी डिक्लेयर किया गया कि उसको, उनके लवाकिन को फिर ये तसल्ली रहे कि हमारा बड़ा जो गलत केस में 302 पे उसको सजा हुई तो वो इनोसेंट था। जिस तरह के जरदारी साहब ने पोस्ट थॉमस भुट्टो साहब का जो केस था जिसको कभी भी किसी भी केस में नजीर के तौर पर पेश नहीं किया गया, जो उनको फांसी चढ़ाया गया, तो उन्होंने पोस्ट थॉमसली उनको इनोसेंट डिक्लेयर करने के लिए रेफरेंस जो आज भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है। तो मैं ये समझता हूं कि फिर तो सबको लाएं।
اگر ایسا نہیں ہے تو کم از کم اس ایک ہی اس کو آپ لے رہے ہیں تو پھر آپ اس کو دیکھیں نومبر کا جو ایکشن تھا وہ کوک تھا, اس کی کوک سے جنم لیا 99 کے اکتوبر کے ایکشن سے. میں سمجھتا ہوں پھر ایسا کریں, ایسا انصاف کریں کہ دنیا دیکھیں 20 کروڑ عوام میں اگر آپ 10,000 بندوں پہ بھی کیس کریں گے کوئی آسمان نہیں ٹوٹے گا, پھر کوئی نہیں کہے گا کہ ایک بندے کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, لیکن اس میں پھر بہت سے لوگوں کو سزا ملنی چاہیے, اس میں سیاستدان بھی آنے چاہیے, اس میں ججز بھی آنے چاہیے. جی اوکے ٹھیک ہے, اس میں یہ سب کچھ آنا چاہیے. اور پھر اگر ملٹری کو کا راستہ بند کرنا ہے تو پھر ایک ایسا ٹرائل کیا جائے کہ پھر سب کو پتا چل جائے کہ نہ کولیبریٹرز, نہ ایڈرز, نہ ابیٹرز, کوئی بھی نہیں بچ سکے گا. کیا اس ایک شخص کو نشانہ بنانے سے ہم ملٹری کو کا راستہ روک سکتے ہیں میرین؟ جیسمین, پہلے تو یہ فیصلہ کر لیں کہ یہ جو ٹرائل ہے ہم پرویز مشرف کے خلاف کر رہے ہیں, حکومت پرویز مشرف کے. ابھی محمد علی صاحب نے بڑی لمبی چوڑی ایک بات کی ہے, ٹھیک کی ہے. پرویز مشرف صاحب کا ساتھ بہت سے لوگوں نے دیا تھا. عمران خان صاحب نے خود پرویز مشرف جب ڈکٹیٹر تھا بیٹھا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ جو ان کا ساتھ نکاتی ایجنڈا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, وہ ماضی کی بات ہے. اس وقت ہم کر رہے ہیں ٹرائل پرویز مشرف صاحب کا. ابھی آپ بہت پیچھے جا رہے ہیں, ایوب پہ بھی جا رہے ہیں, یا پہ بھی جا رہے ہیں, سب پہ جائیں. اس پہ جو کلاشنکوف لایا تھا اور ہیروئن لایا تھا ضیاء الحق, ابھی اب سب پہ. مگر اس وقت ہم پرویز مشرف کی بات کر رہے ہیں. پرویز مشرف کہاں سے آیا, کہاں سے آیا پرویز؟ آپ 3 نومبر کی بات کرتے ہیں, مجھے بتائیں یہ 3 نومبر تک وہ آیا پہنچا کیسے؟ 99 سے آیا نا. اور بات پرویز مشرف کی ہو رہی ہے تو چلو لیٹ اس بی پریسائز. ابھی اس کو ایک باکس میں بند کرتے ہیں, اور وہ باکس ہے کہ پرویز مشرف جو ہے ایک ڈکٹیٹر ہے. پرویز مشرف 1999 کی گود سے جنم لے رہا ہے. ابھی پرویز مشرف کی بات کرتے ہوئے, اس ڈکٹیٹر کی بات کرتے ہوئے پھر ہمیں جانا پڑے گا یہ پیدا کہاں سے ہوا. تو پیدا تو 99 کا جو ججمنٹ آیا, جو اس وقت افتخار چودھری صاحب کی عدالت سے ججمنٹ آیا کہ 3 سال وردی میں آئین کو بھی تبدیل کرو. اگر اس ڈکٹیٹر کی گردن وہیں مار دی جاتی تو کیا 3 نومبر پیدا ہوتا؟ یہ 3 نومبر جو پیدا ہوا یہ کہاں سے پیدا ہوا؟ تو ابھی ہم جو قانونی پہلو ہے صرف اس کو دیکھتے ہیں. بڑی لمبی چوڑی تقریریں اس میں کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے, کہیں یہ اس کیس کو خراب نہ کر دے. صرف ابھی پرویز مشرف, ایک ڈکٹیٹر کو آپ نے لیا, اس ڈکٹیٹر کا نام ہے پرویز مشرف. ابھی اس ڈکٹیٹر کی پیدائش کہاں سے ہوئی, وہاں جاتے ہیں کہ یہ اس کیاری سے نکل کے ہی آیا ہے. اور اس کیاری کو سینچنے والے کون تھے, وہاں پہ کھڑے ہونے والے کون تھے, وہاں سے انجوائمنٹ لینے والے کون تھے, ان کی بات کرتے ہیں. اس کے بعد بات کرتے ہیں. میری ایک سوال سن لیجئے گا, میں نہیں ایک سیکنڈ آپ کی سٹیٹمنٹ سے ریلیٹڈ ہی کوسچن کر رہی ہوں نا. آپ کا کیا خیال ہے یہ 1999 سے کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیے یہ کیوں نہیں کرتے, اس کا جواب تو یہ دے سکتے ہیں. میں یہ کہتی ہوں کہ آپ بار بار آئین کو جی پہلا بھی لو, نمبر 2 بھی لو, آرٹیکل 6 کا جرت ہے آپ میں؟ آپ کبھی بال کورٹ میں پھینک دیتے ہیں, عدالت میں پھینک دیتے ہیں کہ جی عدالت سے یہ اجازت اگر مل جاتی اجازت تو وہ چلے جائیں گے. تو کیا یہ اتنا جو بڑا آپ نے نظام سیٹ کیا, یہ اتنا سب کچھ کیا, تو وہ آرام سے نکل کے باہر چلے جائیں گے؟ میں پھر یہی کہتی ہوں, آپ اس وقت بات کر رہے ہیں پرویز مشرف کی, جو ایک ڈکٹیٹر تھے, انہوں نے آئین کے خلاف ورزی کی اور آرٹیکل 244 کو توڑا. ابھی آپ پرویز مشرف کی بات کر رہے ہیں نا, تو پرویز مشرف پیدا کہاں ہوئے, کہاں سے آئے, کون سی پہلی کوڈ تھی جس نے ان کو اجازت دی؟ ابھی ہم سب ڈرتے ہیں, ہم سب ڈرپوک ہیں. ہم یہ انسیکیورٹی اور یہ جو ڈر ہے نا, اس ملک کی ترقی میں سب سے بڑی ہنڈرنس ہے. ہر شخص اپنی جگہ, ابھی بہت اصغر خان کیس ہے, ان پہ بھی بڑے سے بہت کیسز ہیں, ہم پہ شاید بہت سے کیسز ہوں گے. میں کہتی ہوں محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ نے اپنی زندگی کا آدھا عرصہ تو میں سمجھتی ہوں کہ ان ٹرائلز میں اور جیلز میں گزارا. زرداری صاحب 11 سال جیل میں رہ کے چلے گئے. بھٹو صاحب کو شہید کر دیا گیا. کیا یہ بات درست ہے کہ پیپلز پارٹی, ایک سیکنڈ سن لیجیے, کیا یہ بات درست ہے کہ پیپلز پارٹی اور پاکستان آرمی چیف کو کچھ نہیں ہوتا؟ نہیں سن تو لینا, میں ایک سوال کرنا چاہ رہی تھی, اب ٹائم نہیں بچا, لیکن کیا ایک شارٹ آنسر یس یا نو میں دے دیں, کیا یہ بات درست ہے کہ پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز کی ڈیل ہوئی تھی کہ یہ ججز جو ہیں حمید ڈوگر اور ان کے نیچے جنہوں نے ویلیڈیٹ کیا تھا 2007 کو, ان کو نہیں چھیڑا جائے گا؟ کون
कैसी डील, किस डील की आप बात करते हैं? खुदारा, मैं नहीं करती, वो करते हैं। पे चला रहे हो, कौन चला रहा है? नो डील। मैं ये परवेज मुशर्रफ का जो मामला है, ये वहां से शुरू हुआ है जहां से इसको 3 साल मिले, और वो सारे जजेस को भी फिर आना चाहिए। और आपने देखा कि इस जुडिशरी को तो लोगों ने अपना इंस्ट्रूमेंट बना के इस्तेमाल किया है। यहाँ पे 106 जजेस चले जाते हैं जिन पे 209 आर्टिकल 209 के तहत नहीं जाते। कौन सा इंसाफ, कौन सा कानून है? अब जब आप इंसाफ और कानून की बात कर ही रहे हैं, तो खुदारा और डिक्टेटर परवेज मुशर्रफ की बात कर रहे हैं, तो ये पैदा कहां से हुआ? आप 3 नवंबर जरूर करें, आप 3 नवंबर। और मैं कहती हूँ लीगल टीम को और प्रोसिक्यूशन को भी कि आप तमाम एविडेंस लाएं। नहीं, वो तो लाना पड़ेगा, वो तो लाना पड़ेगा। देखिए मैं सवाल छोड़ जाती हूँ। 1999 से सबसे पहले तो वक्त खत्म हुआ। थैंक यू करना चाहूंगी आप सब लोगों का। बैरिस्टर साहिबा थैंक यू वेरी मच, अली मोहम्मद बहुत शुक्रिया, मेरीन अनवर राजा साहिबा। नाज़रीन एक सवाल छोड़ी जाती हूँ। सवाल ये है कि बहुत सारे लोग ये सवाल उठा रहे हैं और हम काफी अरसे से उठा रहे हैं कि 1999 पर क्यों? अब 1999 पे जो माफीनामा जमा कराया गया, जो डील हुई, जो दूसरे ममालिक साहब शामिल हुए, जिसकी वजह से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ गए, फिर बार लगा, फिर बार हटा, ये सारी चीजें क्या आईनी तौर पर और कानूनी तौर पर वो और उनकी पूरे लोग मिनिस्टर्स जिन्होंने हल्फ उठाया वो इसकी गिरफ्त में आते हैं या नहीं? वी विल बी टॉकिंग अबाउट दिस इशू मोस्ट प्रॉब्ली टुमारो। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मुझे लिखते रहिए ऑन फेसबुक एंड ट्विटर। अल्लाह हाफिज।